میرا سکا برا السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے۔ میں ملاقات سے تسرے دے یوٹیوب چینل یا فیس بک پیج تھل دا شدا، امید ہے سارے برا خیر خیریت نال ہو سو۔ ٹائٹل تسا خود دیکھ دو سی کدے روانگی ہے، تو انشاءاللہ نال نال سفر تو کر کھین دے ویسو، تو انشاءاللہ مل دے کروڑ وان کے تا کوئی لیٹ تھی گئے، لیکن لیٹ دے باوجود ویسو آرام آرام نال انشاءاللہ تھا ماحول پورا دی کیسو کہ خود ٹائٹل تو دیکھ دے بھی کیڑے کیڑے بندے سب مل گئے، اور باقی میں دلوں بات پیش کرنے والا ٹائم نہیں لگتا، ویڈیو کی بولوں میں تو بندہ پیر بھائی کو اور آکے بھائی کو، دونوں بھائی شادی ہے آج، ویسا شادی کے پروگرام دے ویسے پہ، لیکن جس تو ملاقات تو بات ہونی ہے رشتہ دار وغیرہ ایک اکٹھے ہو سکے۔ آج میرے نال علی بھائی ٹھیک ہے نا، جس تو سب پہ دعا کریں سارے کہ ان شاء اللہ مل جائے کروڑ۔ علی بھائی آج میں نال کافی دیہڑے تھی گئے، میری ویڈیو شیڈیو کہانی آئے تو کافی برا پوچھ دیا نہیں دے بھائی علی بھائی کیوں نہیں آتا، ہاں کہ کام کیا بدائی تو ہوں آ گئے ان شاء اللہ، تاں ویڈیو تقریبا نال ہی ہو سی انشاءاللہ، تاں جلدے پے کروڑ مل دے انشاءاللہ انشاءاللہ بالکل۔ تاں پہلی دوستو دربار تے پہنچ گئے ہیں راجن شاہ کروڑ، چلے بھی گھر کنفرم ہے کہ دربار تے لازمی لینے، کہ یہ پہلی چیز ہوتی ہے رستے جو بھی دربار سسٹم آدھے کنفرم اصل بکتا کے وے بھائی آنی تھے کروڑ دے جازیب ان کو ملاقات تھی، بہت اچھے بندے اللہ پاک نے عزت دے، باقی دربار تے بات انشاءاللہ ملتے پیے ون کے بھائی کا شکریہ ادا کریں ان ٹائم اپنے قیمتی ٹائم چوں، تھینک یو بھائی شکریہ اللہ خوش رکھے۔ دوستو شادی پہنچ گئے ہیں، تو منیر بھائی کا جڑا رسم و رواج یعنی سارے سریکی کا یہ گانا سیرا وہ تھی پی ہے، تو وال اس بعد انہوں نے برات ہے، تو کافی دوست وغیرہ آئے بیٹھے سٹار وغیرہ اس سائڈ پہ، انہوں نے اپنی برادری بھی کٹھی ماشاء اللہ، تو انہوں کا پہلے جڑا فنکشن جانے سارے سریکی کا ہوتا ہے گانا سیری یعنی وہ تھی پہ منیر بھائی کی پیاری تھی پہ
چکر جا کے مجھے ذرا میرا سکا برا روز میرے کلاس فیملی دوستو الحمدللہ گھر پہنچ گئے ہیں. سفر تو کافی ہے لیکن الحمدللہ سکون لگ گئے ہیں. سویر نال تقریباً 10 بجے نکلے ہوئے ہیں اور تقریباً ان ٹائم 5 دتی نہ بس گھر پہنچ گئے ہیں. سفر ٹھیک گزرا ہے کا فٹ گزرا ہے تاں ول بھی میں پیش کرنا آکے بھائی اور منیر بھائی کو خاص طور اور اپنے فرینڈ وغیرہ ملن سارا کا تھینک یو شکریہ. اللہ پاک انہوں خوش رکھے. مل سو اگلے ولاگ دے وچ. سب رہے اجازت باقی.